बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन इकराम, बहुत इंपॉर्टेंट ख़बर जो है वो इस वक्त सामने आ रही है। आप सबको पता है कि रात गए जैसे इमरान खान रियाज साहब को गिरफ़्तार किया गया, और क्यों किया गया ये सारी वजूहात जो हैं वो आप सबके सामने हैं कि एंकर इमरान खान रियाज जो हैं वो रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद किन को अपने निशाने पर रख रहे थे, कहाँ कहाँ पर वो तीर चला रहे थे, ये सब कुछ पूरी कौम जो है उनके यूट्यूब चैनल पर देख रही थी। अब यहाँ पर नाज़रीन इकराम उनकी गिरफ्तारी होती है, उनको हवालात में बंद किया जाता है। आज एंकर इमरान खान रियाज साहब ने अदालत में एक धमकी दे दी है जिसने बड़ा तहलका मचा कर रख दिया है। और वो धमकी क्या है, एंकर इमरान खान रियाज जो हैं उन्होंने ये धमकी किसको दी है, ये अहम तफसीलात हैं जो कि आपके सामने रखनी है। और दूसरी इंपॉर्टेंट ख़बर, जो जावेद चौधरी साहब हैं, एक्सप्रेस न्यूज़ पे कल तक का प्रोग्राम करते हैं और इस्टेब्लिशमेंट के इनको बहुत करीब समझा जाता है, तो जावेद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने भी लंका ढा दी है और बिजलियां गिरा दी हैं कि जी जो एंकर इमरान खान रियाज साहब हैं उनकी जान को इस वक्त शदीद ख़तरा है। अब उन्होंने इस बयान को किस तनाजुर में देखा है और क्यों उनका ये बयान जो है वो इस वक्त इतनी इंपॉर्टेंस जो है वो इख्तियार करता चला जा रहा है, ये तमाम तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखूँगा। और तीसरी इंपॉर्टेंट स्टोरी जो है वो इस वक्त हॉट स्टोरी है, सोशल मीडिया पर उस पर बड़ा कोहराम बरपा है और जो क्या सराइयाँ चल रही हैं कि जी एंकर इमरान खान रियाज पर तशद्दुद किया गया है, उनको मारा पीटा गया है हवालात में बंद करके, और जो तस्वीर उनकी सोशल मीडिया पर वायरल हैं वो भी कुछ ऐसा ही मंजर पेश कर रही हैं। लेकिन इस वक्त मुसद्दका ज़राए ने कुछ अहम खबर जो है वो हमें दी है, इसकी तस्दीक जो है वो हो चुकी है। ये तमाम तफसीलात मैंने आपको बतानी है, लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन इकराम, होता ये है, ये सब कुछ नज़र आ रहा है कि जी ये प्लांटेड स्क्रिप्ट था एंकर इमरान खान रियाज की आवाज़ों को बंद करने के लिए, और इन जैसी जितनी भी आवाज़ें थी, समी इब्राहिम हो, अरशद शरीफ हो, साबिर शाकिर हो, खैर वो तो मुल्क से चले गए और उनकी जान को भी ख़तरा था। और जितने भी सहाफ़ी जो हैं वो इस वक्त रजीम चेंज ऑपरेशन के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, उनकी आवाज़ों को बंद करने के लिए उनको टॉर्चर किया गया, उनको धमकियाँ दी गई, मैसेजेस किए गए, मुकदमात बनाए गए, ये सारा कुछ आपके सामने है। तो अब गिरफ्तार करने वाले जो हैं वो बड़ा ब्लंडर कर बैठे हैं और इस वक्त उनके गले का तोक बन चुके हैं इमरान खान रियाज साहब। कैसे? और फिर उन्होंने 2 दिन पहले जनरल बाजवा से मुखातिब होकर कहा कि बाजवा साहब आप अपने लोगों को पीछे हटा लें, बहुत सारे लोग जो हैं वो मेरी जान के पीछे पड़ गए हैं और अगर आप मेरे सवालात का जवाब देते हैं तो मैं कायल हो सकता हूँ। ये एंकर इमरान खान रियाज साहब ने अपनी एक वीडियो में भी कहा। तो उस सबके बाद अब एंकर इमरान खान रियाज को गिरफ्तार किया गया रात के, फिर हवालात में बंद किया गया और उनको नामालूम जगह पर मुंतकिल करने का पूरा प्लान था। लेकिन जैसे सोशल मीडिया के ऊपर वर्ल्ड नंबर 1 ट्रेंड बन गया, लोगों का गम और गुस्सा और फिर सहाफ़ी बरादरी जो है वो जैसे उठ गई, तो उस सबके बाद इस खौफ के बिना के ऊपर उनको नामालूम जगह पर मुंतकिल नहीं किया गया। लेकिन पूरी कोशिश की गई कि एंकर इमरान खान रियाज साहब को नामालूम जगह पर मुंतकिल किया जाए, उनका सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट किया जाए, और इसी वजह से उनको जो है वो गिरफ्तार किया गया था। अब यहाँ पर नाज़रीन इकराम एंकर इमरान खान रियाज जो हैं वो गिरफ्तार भी हो गए, हवालात में भी बंद हो गए, और हथकड़ियों की तस्वीर जो हैं वो भी आपने देख ली। और जो उनकी हथकड़ियों वाली तस्वीर है उनकी, उसमें जो हालत है वो भी बड़ी गैर है, उस पर भी मैंने आना है कि क्या उन पर तशद्दुद किया गया है, इस पर ज़राए जो है वो हमें क्या कंफर्मेशन कर रहे हैं। अब उस सबके बाद फिर एंकर इमरान खान रियाज के जो जितने भी उनसे नफरत करने वाले हैं या उनके जितने भी मुखालफीन हैं वो बड़े शादियाने बजा रहे थे, बड़े खुश थे। लेकिन वारदात भी होगी, चोरी भी इन्होंने कर ली, गिरफ्तारी भी इन्होंने कर ली, लेकिन बड़ा ब्लंडर कर दिया है। इसकी वजह क्या है और ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्या ब्लंडर कर दिया? देखें, एक चीज़ तो ये है कि एंकर इमरान खान रियाज साहब का ये ज़ाती बयानिया नहीं था, ये उनका कौमी बयानिया था, वो कौम के लिए आवाज़ उठा रहे थे। लेकिन सबसे पहली बात ये कहा जा रहा था कि उनको पंजाब से गिरफ्तार किया गया है। फिर ये भी आपने देखा कि जी इस्लामाबाद जो टूल प्लाजा है वहाँ से उनको गिरफ्तार किया गया। अब फिर सवाल ये पैदा हो गया कि क्या जो इस्लामाबाद टूल प्लाजा है वो न्यूट्रल है, ना वो पंजाब में आता है और ना वो इस्लामाबाद में आता है। और इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो ये कह दिया कि जी पंजाब से वो गिरफ्तार हुए, आप लाहौर हाई कोर्ट से रुजू करें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो इसमें मुदाखलत नहीं कर सकती। अब यहाँ पर अच्छी खबर जो है वो ये है कि जी एंकर इमरान खान रियाज जो हैं उनको गिरफ्तार करने वाले जो हैं वो पकड़ में आ चुके हैं। देखें, एक नहता इमरान खान रियाज
جس کی بلٹ پروف گاڑی جو ہے وہ ان سے چھین لی گئی، جس کے اسلحے کے لائسنس جو ہیں وہ معطل کر دیے گئے، اور جن کو ٹارچر کیا گیا ان کو گرفتار بھی کیا گیا، اور اسی نہتے صحافی کو گرفتار کرنے کے لیے ذرا غور کیجئے گا اس لائن پر، رینجرز کو طلب کرنا پڑا، 17 SHOs تھے مختلف تھانوں کے، ان کو بلایا گیا، اور سینکڑوں پولیس اہلکار تھے جو کل ایک عمران خان ریاض کو گرفتار کرنے آئے تھے، ایک شخص کو، اور آپ اندازہ لگائیں کہ کیسے بغض عمران خان ریاض میں انہوں نے تمام حدیں جو ہیں وہ کراس کر دیں، اور ایک شخص کو تقریباً 17 SHOs اور رینجر جو ہیں وہ ان کو گرفتار کرنے آئیں۔ تو اس سب کے بعد ناظرین کرام ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہم اتنا بڑا بلنڈر کر رہے ہیں، اور وہ جو یہ بلنڈر ہے وہ ہمارے گلے ہی پڑ جائے گا۔ دیکھیں ہوا یہ کہ پچھلے جمعے جو اینکر عمران خان ریاض صاحب کے وکیل ہیں علی اشفاق، انہوں نے اس لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں عمران خان ریاض صاحب کے خلاف مختلف مقدمات ہیں، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہم کس مقدمے میں بیل لیں یا کس مقدمے میں جا کر اپنی پیشی دیں، تو آپ لہٰذا IG پنجاب کو طلب کریں اور آپ ان سے فہرست لیں کہ اینکر عمران خان ریاض صاحب کے خلاف کتنے مقدمات ہیں۔ تو پھر اس کے اوپر پیر کو سماعت ہوتی ہے، اور پھر وہاں پر عدالت جو ہے وہ اینکر عمران خان ریاض کے وکیل کو وہ فہرست جو ہے وہ تھما دیتی ہے، جس میں 17 مقدمات جو ہیں وہ شامل تھے، اور وہ 17 مقدمات کی لسٹ جو ہے وہ عمران خان ریاض صاحب کے پاس پہنچ گئی۔ تو پھر اس سب کے بعد ہوا یہ کہ وہ لسٹ جو ہے وہ IG پنجاب نے بیسیکلی عدالت کو دی تھی، اور پھر وہ عمران خان ریاض صاحب کے پاس گئی۔ اب اس مقدمے میں عمران خان ریاض کو گرفتار کیا گیا ہے، وہ مقدمہ جو ہے وہ ان 17 مقدموں میں شامل ہی نہیں تھا، یعنی کہ وہ 18واں مقدمہ تھا، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ وہ جو 18واں مقدمہ تھا وہ اس وقت درج ہو چکا تھا جب وہ فہرست جو ہے وہ IG پنجاب نے عدالت کو دی تھی، لیکن بددیانتی کرتے ہوئے اس مقدمے کو اس فہرست میں جو ہے وہ شامل نہیں کیا گیا تھا، اور یوں عمران خان ریاض کو 18ویں مقدمے میں گرفتار کیا گیا۔ اب اس سب کے اوپر جو سوال اٹھتا ہے کہ IG پنجاب پر توہین عدالت لگ سکتی ہے، تو اس سب کے بعد لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ 5 منٹ میں یہ سارا کیس جو ہے وہ الٹا کر رکھ سکتی ہے، ان کی یہ سارا معاملہ جو ہے وہ بڑا پیچیدہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اب آ جائیں جی عمران خان ریاض پر کیا تشدد ہوا ہے۔ عمران خان کی ریاض کی جو آنکھیں ہیں، جو سوشل میڈیا پر تصویر جو ہے وائرل ہو رہی ہے، ان کی آنکھیں بڑی سوجی ہوئی ہیں، ان کی حالت جو ہے وہ بڑی غیر ہے۔ تو جب ان سے سوال پوچھا گیا تو ان کے وکیل نے کہا کہ کوئی تشدد نہیں کیا گیا، لیکن تشدد کی بات ہوئی ہے۔ انہوں نے جو اگلی بات کی وہ بڑی خطرناک تھی، انہوں نے کہا کہ ٹارچر بہت زیادہ کیا گیا ہے۔ ان کو ٹارچر کیسے کیا جاتا ہے؟ یہ مینٹلی طور پر آپ کر سکتے ہیں، کوئی زہریلی چیز جو ہے وہ حوالات میں چھوڑ دیں، یا کوئی ایسے طریقے سے ٹارچر کیا جائے، مینٹلی طور پر، فزیکلی کسی بھی طریقے سے ان کو ٹارچر کیا جا سکتا ہے۔ اور اس سب کے بعد عمران خان ریاض پوری رات جو ہے وہ پانی مانگتے رہے، ان کو پانی جو ہے وہ نہیں دیا گیا۔ اس طرح سے عمران خان ریاض کو ٹارچر کیا گیا، اور یوں ان کی حالت جو ہے وہ آپ پوری قوم دیکھ رہی ہے، ہتھ کڑیاں لگائے ایک شخص جو ہے اس کو غدار کہہ دیا، جو سیاچن جا کر فوج کے لیے وہاں پر رپورٹنگ کیا کرتا تھا، پاک فوج کے بھی نعرے لگاتا ہے، وہ پاکستان زندہ باد کے بھی نعرے لگاتا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے یہ وہی یزیدی دور ہے جس کا ذکر جو ہے وہ عمران خان اکثر کیا بھی کرتے ہیں۔ اب آ جائیں کہ جاوید چودھری صاحب نے کچھ انکشافات کیے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریب سمجھے جاتے ہیں، اور انہوں نے انکشاف یہ کیا کہ دیکھیں 2 بڑی پاورز ہیں، اور ان کو ناراض کر کے آپ زندہ نہیں رکھ سکتے۔ ایک تو انہوں نے ظاہر ہے خدا کا نام لیا، اللہ تعالیٰ کا نام لیا، اور دوسری بڑی امپورٹنٹ تھا کہ جو ریاست کے آگے جو کبھی کھڑا ہو گیا وہ کبھی زندہ نہیں رہ سکتا۔ جس نے ریاست سے ٹکر لی اس کا ہمیشہ آپ نے حال دیکھا، بھٹو کا حال دیکھا، بے نظیر کا حال دیکھا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ نواز شریف جو ہیں وہ بھی ریاست کے آگے نہیں کھڑے ہو سکے، اور پھر انہوں نے عمران خان کی اگزامپل دی کہ یہ بھی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں لیکن سروائیو نہیں کر پا رہے۔ تو جس نے ریاست سے ٹکر لی اس کا راستہ جو ہے وہ صاف ہوتا گیا۔ تو اس سب کے بعد ناظرین کرام پھر انہوں نے کہا کہ یہ دنیا کی ہسٹری ہے، آپ سٹیٹ سے لڑ کر زندہ نہیں رہ سکتے۔ پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ دنیا کی ہسٹری ہے، جاوید چودھری نے کہا کہ آپ سٹیٹ سے لڑ کر زندہ نہیں رہ سکتے۔ اور یہ پروگرام جو ہے وہ ان کا عمران خان ریاض کے حوالے سے تھا، ان کا اشارہ بھی اسی طرف تھا، اور عمران خان ریاض نے بھی کہا کہ یہ مجھے مار بھی سکتے ہیں، اور جب مجھے مار دیا گیا یا ان کی ویڈیو جو ہے وہ پوری قوم جو ہے اس کا انتظار بھی کر رہی ہے کہ جو انہوں نے کہا کہ ایک ایسی ویڈیو آئے گی جس میں ایک شخص کا نام جو ہے وہ لیا جائے گا، اور جاوید چودھری جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کے چونکہ بہت قریب ہیں تو ان کی یہ بات جو ہے اس میں بڑا وزن ہے، ان کو سنجیدہ لینا چاہیے۔ اب آ جائیں کہ عمران خان ریاض نے کیا دھمکی دی ہے۔ دیکھیں اینکر عمران خان ریاض جو ہیں انہوں نے کہا، انہوں نے مکالمہ کیا، انہوں نے کہا کہ بے شک مجھے جیل میں ڈال دیں،
یا یہ لوگ جو ہیں وہ مجھے رہا کر دیں، میں پھر بھی وہی کام کروں گا جو پہلے کر رہا تھا، میں پھر بھی سوال پوچھوں گا جو سوال پہلے پوچھ رہا تھا، میں پھر بھی ان لوگوں سے مخاطب ہوں گا جن سے پہلے مخاطب ہو رہا تھا، میں اپنا کام نہیں چھوڑوں گا۔ یہ عمران خان ریاض نے بڑی دلیرانہ بات کی عدالت میں کھڑے ہو کر، اور انہوں نے اپنے موقف پر وہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے وہ جس طرح سے اپنی پیشیاں بھگت رہے ہیں، تو آج پورے اس طرح کے جتنے بھی صحافی ہیں ان کو غدار کہا جا رہا ہے، اور غداری کے سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ بانٹے جا رہے ہیں۔ اب تک لیتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی اپنے لازمی خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔